बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में कुछ अहम गुज़ारिशात के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक ने फैटफ के सदर को एक ख़त लिखा है। इस ख़त में उन्होंने कुछ बुनियादी ऐसे पॉइंट उठाए हैं जिन पे हमारे जो ये मुतअस्सब, झगड़ालू, बेईमान मीडिया की शायद नज़र ही नहीं जाती। आपको इस बात का पता है कि इंडिया में यूरेनियम की चौथी वारदात ये पकड़ी गई है जो खुलेआम बम्बई में यूरेनियम फ़रोख्त होता है। और आपको पता है यूरेनियम किसके लिए इस्तेमाल होता है? एटम बम बनाने के लिए। 7 किलो यूरेनियम फ़रोख्त कर दिया गया था। अगर 7 किलो यूरेनियम के डर्टी बम बन जाएँ तो मेरा ख़्याल है कि 1/4 दुनिया उससे तबाह हो सकती है, अगर ये दहशत गर्दों के कब्ज़े में चले जाएँ। और दहशत गर्दों के लिए वहाँ फ़रोख्त हो रहा था यूरेनियम, और किसके लिए हो रहा था? और क्या उन्होंने उनमें से बच्चे निकाल लेते? बतखों के नीचे रखना था उसको कि बतखों में से अंडे, बतखों के अंडों में से मुर्गियों के बच्चे निकले या मुर्गियों के अंडों में से बतखों के बच्चे निकले और सरेआम फ़रोख्त कर दे। आपको पता है इससे पहले 3 मरतबा ऐसी वारदातें हो चुकी। आपको इस बात का पता है कि भाभा इंस्टीट्यूट जो इंडिया का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट है, 2 साल तक वहाँ पे लीकेज होती रही, किसी के कानों पे जूं नहीं तंगी। इससे पहले भोपाल में जो इतना बड़ा वाक़या जिसमें हज़ारों लोग मारे गए और हज़ारों जो है नस्ल दर नस्ल उनमें बीमारियां लगी हैं उस इलाके में, किसी ने इसका नोटिस लिया? क्यों? पाकिस्तान का दुनिया का सबसे महफूज है एटमी प्रोग्राम और सारी दुनिया को खुरक होती रहती है जब भी ये बात करेंगे पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम। पाकिस्तान को हर 2 महीने बाद जाहिलों की तरह इस बात की तस्दीक करनी पड़ती है कि हमारा जो एटमी प्रोग्राम है महफूज हाथों में है, उसको कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि पूरी दुनिया में जो मुस्लिम दुश्मन क़ुव्वतें हैं, जो पाकिस्तान दुश्मन क़ुव्वतें हैं, जो एजेंसियाँ हैं और हमारे जो यहाँ के अपने गद्दार और ये गद्दार इब्ने गद्दार जो हमारी फ़ौजों के साए में हम पल कर जवां हुए हैं, जिनको बढ़ बढ़ के हमारे जो सिपह सालार आने कौम में वो इज़्ज़त देते हैं, जिनको DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबसे अगली सीट दी जाती है, जिनको जनरलों के साथ बिठाया जाता है, जिनके साथ हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बराह रास्त मुज़ाकरात करता है, वो लोग दुनिया में तासुर दे रहे हैं कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम गैर महफूज है। और पकड़ा, मुझे आप बताएं, ये जितने नाम हैं, ये हामिद मीर है, ये तलत हुसैन है, वो एक और है 2-4 वो दादे पोते पता नहीं बेगैरत हुआ क्या क्या नाम है, वो अम्मा हाजन है। इनको इस खबर का पता है कि ये 7 किलो यूरेनियम जो पकड़ा गया है वहाँ फ़रोख्त हो चुका था। और जब पकड़े गए पता नहीं इससे पहले उन्होंने कितना फ़रोख्त कर दिया दुनिया में, कहाँ कहाँ किन किन दहशतगर्द तंजीमों के पास चला गया। क्या ये बैनुल अक़वामी अमन के लिए ख़तरा नहीं है? ये ख़बर उन्होंने क्यों नहीं डिस्कस की? किसी ने इस पर कॉलम क्यों नहीं लिखा? ये जो बेगमात के और जो बादशाह हैं, इनके मामूली से खांसी आने पर भी कॉलम लिख देते हैं। इनको शर्म नहीं आई? उनको इस बात का पता नहीं लगा कि क्या कुछ हुआ है? कुछ मैं कहता रहमान मलिक जैसा बंदा, जिनके मुतल्लिक़ अमूमन ये सोचा जाता है कि इन लोगों का कोई लेना देना नहीं है पाकिस्तान से, लेकिन बहरहाल इंसान को अपनी ज़मीन का एक हवाला तो होता ही है ना। उन्होंने फैटफ के सदर को ख़त लिखा है और उसमें कहा है कि यूरेनियम व दीगर एटमी मवाद की ख़रीदो फ़रोख्त बैनुल अक़वामी और फैटफ क़वानीन की ख़िलाफ़ वर्जी है। नहीं है तो क्या एक्शन लिया फैटफ ने? अच्छा, इसको छोड़ें, इंडिया के 7 बड़े जो बैंक, 17 जो इंडिया के बड़े बैंक हैं, वो मनी लॉन्ड्रिंग में, ये अमेरिकन उसकी रिपोर्ट है इंटेलिजेंस की, जो ये माशी मामलात की होती है, पिछले साल की रिपोर्ट है, जिसका जी चाहे देख लें। 17 भारतीय बैंक पूरी दुनिया में इन्वॉल्व हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग में, और वो मनी लॉन्ड्रिंग का वो पैसा जो दहशतगर्द तंजीमों को दिया जाता है वो भारतीय बैंकों के ज़रिए जाता है। क्या बिगाड़ लिया उसका फैटफ ने? पाकिस्तान को कभी कहते हैं कि जी वो कभी कहते हैं आटा गूंदीदा सिर क्यों हिलता है,
کبھی کہتے ہیں جی آپ کا دایاں بازو چھوٹا ہے، کبھی بائیں ٹانگ بڑی کر دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں اس کو کھینچ کے لمبا کرو، کیا کہتے ہیں اس کو کھینچ کے لمبا کرو. کس طرح بےہودہ قسم کے سوالات پاکستان پہ اٹھتے ہیں. کیا دنیا میں کسی ملک پہ مالیاتی پابندیاں اس حساب سے ہیں جس طرح کہ انہوں نے پاکستان پہ لگا رکھی ہیں؟ یہ اندھے ہیں، ان کو نظر نہیں آتا یہ ہمارے ہمسائے میں انڈیا کیا کیا کر رہا ہے ہماری آنکھوں کے، ہماری ایک دنیا کے سامنے یہ 7 کلو یورینیم جو پکڑا ہے، یہ انٹرنیشنل وہ جو ایجنسی ہے اس کی، یہ اٹامک ایجنسی جو ہے اس نے پکڑا ہے، انڈین پولیس نے پکڑا ہے. انڈین پولیس تو کئی دفعہ پکڑتی ہوگی، وہ تو اپنا بکرا لے کے ہٹ جاتے ہوں گے. بلکہ آپ کو اس بات کا پتہ ہے نا کہ اکثر جو ٹیررزم انڈیا میں ہو رہا ہے وہ ان کی نگرانی میں ہو رہا ہے، انڈین انٹیلیجنس کی رائے کروا رہی ہے. اور آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے جب یہ 2 بیگ پکڑے گئے تھے ادھر مدراس کے ایئرپورٹ پہ، تو ان کی وہ پتہ لگا تھا کہ جی وہ بھی انڈین انٹیلیجنس نے اس زمانے میں یہ انہوں نے سری لنکا میں معمول شروع کی ہوئی تھی نا تعلیم کی، تو وہ تعاملوں کے لیے بھیجے جا رہے تھے جو ادھر چیک ان کرتے ہوئے پکڑے گئے. وہ کتے نے وہ سونگھ لیے پکڑے گئے، ادروائز تو انہوں نے تو ڈال دیے تھے. جو مطلب وہ تو لوڈنگ میں جا رہے تھے نا، تو لوڈنگ سے پہلے اس زمانے میں کیونکہ خاصی ہوتے تھے، دہشت گردی کا آغاز ہوا تھا، تو اس زمانے میں کتے سنیفنگ کرتے تھے. وہ کتے نے ایک سنیفنگ کر کے بھونکنا شروع کر دیا، تو وہ پہلے کتے کی زنجیر کھینچتے رہے، لیکن جب زیادہ شور پڑ گیا تو انہوں کو بیگ اٹھانے پڑے. جب وہ کھولے گئے تو ان میں یورینیم تھا، اور وہ بھارت کے لیبارٹریوں سے چوری کیا گیا تھا. کسی نے گھر میں نہیں بنایا تھا، یورینیم گھر میں نہیں بنتا، یاد رکھیے. کتنا بھی دنیا کا بڑا سائنسدان ہو، وہ انریچ نہیں کر سکتا یورینیم کو اپنے گھر میں. اس کے لیے اربوں روپے کے وہ لگانے پڑتے ہیں پلانٹ، اور پانی پتہ نہیں بھاری پانی اور ہلکا پانی اور کون سے پانیوں کے مسائل ہوتے ہیں، ان کے کیا کچھ ہوتا ہے. لیکن کیا ہوا اس کا انجام، کیا نتیجہ ہوا، کیا نکلا؟ ناظرین کرام، رحمان ملک صاحب نے اس کے فیٹف کے صدر کو لکھا ہے کہ یورینیم کو جو دہشت گرد ہوتے ہیں نا، وہ اپنے اس کے لیے وہ ڈرٹی بم بنا سکتے ہیں اس کا. اور وہ ایک ڈرٹی بم جو ہوتا ہے وہ قریباً ایٹم بم بھی ہوتا ہے. ہزاروں لوگ ایک بم سے مر سکتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ دہشت گردوں نے خریدنا تھا نا یورینیم، اور میں نے اور آپ نے تو نہیں خریدنا تھا. آپ نے کوئی گھر میں بجلی تو پیدا نہیں کرنی جس کے لیے یورینیم بک رہا ہے. پہلے تو آپ دیکھیں کہ انڈیا جیسا ملک جو اب پہلے پشت پناہی کر رہی ہے، جتنی دہشت گردی پاکستان کے خلاف آ رہی ہے اس کی پشت پناہی کون کر رہا ہے؟ انڈیا کر رہا ہے نا بھائی. اور وہی یورینیم بیچ رہا ہے. تو کیا ہم نے کر لیا، کیا پکڑ لیا اس کا، کیا کر لیا؟ کوئی ہے خدا کا خوف دنیا کو؟ اور ہمارے یہاں کے میڈیا کو موت پڑ گئی. کتنے لوگوں نے خبر دیا، میں نے 3-4 ویڈیوز اس پہ بنائی ہیں. یا کوئی یہ جو ہیں میرے جیسے بیچارے جو غریب قسم کے ہیں، یہ ویلاگر، یہ یوٹیوبر میری کلاس کے، وہ بڑے نہیں، بڑے گیم تو ان کی تو اور گیم ہے نا. انہوں نے بنائی ہے یہ، جہاں رشتہ داری آ جائے نا ان کی، جہاں ان کی امی خالہ باجی کا کوئی رشتہ دار نکل آئے، وہ تو انڈیا ہے، وہاں اس کے خلاف نہیں کچھ کرتے یہ. اور یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی، یہ انڈین انٹیلیجنس نے نہیں پکڑے بھائی. یہ تو رپورٹ تھی انٹرنیشنل جو اٹامک انرجی کمیشن کی، انٹیلیجنس ان کی اپنی ہوتی ہے، کہ انڈیا سے یورینیم سمگل ہو کے دہشت گرد تنظیموں کو جا رہا ہے. انہوں نے بمبئی میں چھاپا مار کے پکڑا. کتنی ہے مطلب، کو پہلے پکڑا گیا تھا جس نے بتایا ہوگا تو وہیں سے پکڑا ہے. جو پہلے پکڑا گیا تھا اس نے کتنا خریدا تھا یورینیم، یہ وہ بھی ہمیں دنیا کو نہیں بتائیں گے تاکہ دنیا میں خوف نہ پھیل جائے. اچھا، یہ کہہ رہے ہیں رحمان ملک صاحب کہ یہ پہلا موقع نہیں بلکہ ہر سال اس طرح کے کئی واقعات بھارت میں رونما ہوتے ہیں، اور سب جانتے ہوتے ہیں، آن ریکارڈ ہیں باتیں، کوئی چھپی ہوئی باتیں تو نہیں ہیں. ان کا استدلال ہے جی رحمان ملک صاحب کے ریاستی معاونت کے بغیر ایٹمی مواد کا اتنے بڑے پیمانے پہ خرید و فروخت ممکن نہیں. اور انہوں نے کہا کہ اگر FATF کے قوانین کے مطابق ایٹمی ہتھیار تیار کرنے کا مواد کا کاروبار پھیلاؤ ایک گناہگار جرم ہے، تو اس پہ کیوں نہیں ان کو گرفتار کیا گیا، پابندی لگائی گئی؟
پھر وہ کہتے ہیں کہ نیوکلیئر پھیلاؤ کی سراسر خلاف ورزی پہ بھارت کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ بھارت کا کشمیر میں ظالمانہ کرفیو کے 500 سے زائد دن گزر چکے ہیں اب تک، اور دنیا بشمول اقوام متحدہ بھارتی مظالم پر دندل پڑی ہوئی ہے سب کو۔ بھارت کے مقابلے میں فیٹ آف پاکستان کے ساتھ امتیازی سلوک کر رہا ہے، اور فیٹ آف بھارت کے گھنانے جرائم پر پردہ پوشی کرتا ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر اس دفعہ فیٹف نے پاکستان کو گرے لسٹ سے نہ نکالا تو وہ فیٹف کو تو فیٹف کے خلاف جو ہے وہ عالمی عدالت میں جائیں گے۔ اللہ کرے ایسا ہو، کسی کو تو غیرت آئے، کوئی تو پاکستان کے لیے نمک حلالی کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، سچ کے سفر میں ہمارے ساتھی بنے۔ آپ کا بہت شکریہ۔